यूके से एक 31 साला पाकिस्तानी ऐसा क्या जुर्म करके यूके से पाकिस्तान भाग आया कि वहां की पुलिस ने 4 साल तक इसका पीछा किया और बिल आखिर स्पेशल तैयारे के जरिए पुलिस इस मुजरम को पाकिस्तान से आके वापस यूके लेके गई और अब जनाब उसको 30 साल की सजा सुनाकर जेल भेज दिया गया है। ये सबसे ज्यादा सजा है यूके की जो कानून है उसके मुताबिक 30 इयर्स। तो अब मैं आपको बताता हूं कि ये पाकिस्तानी कौन था और आखिर इसने किया क्या था कि इतनी बड़ी इसको सजा दी गई है, निशाने इबरत बनाया गया है। ये बात है 2016 जब की। 31 साला ताहर जरीफ नामी नौजवान जो कि यूके के इलाका डर्बी में रहता था, उसने अपने दीगर 3 साथियों के साथ प्लान किया कि हम कोई वारदात करते हैं और माला माल हो जाएंगे। उन्हीं में से एक नौजवान ऐसा था जिसने कहा था कि मेरा एक साबिक मालिक है, वो भी पाकिस्तानी है और उसका बहुत बड़ा वेयर हाउस है, फूड इंडस्ट्री में वो सप्लाई करता है सामान। तो उसके वेयर हाउस में जाके तो उससे जनाब हम डकैती करते हैं और उससे बड़ा पैसा हमें मिल जाएगा। सबको ये तजवीज़ पसंद आई और उन्होंने फिर फरवरी में जाके ना फरवरी 2006 में ये प्लान जो ना बनाया और इसके मुताबिक ये वहाँ पर पहुँच गए। बर्मिंघम में ये जावेद अख्तर नामी 56 साल का आदमी बिजनेस करता था। इसका बहुत ही ठीक ठाक किस्म का बिजनेस था। ये 4 बच्चों का बाप था। तो वहाँ इसके वेयर हाउस में गए और जाते ही इसको रस्सियों से बांध के ना तो कहा कि अब उस जगह लेके जाओ जहाँ से हमें सारा माल मिल जाए, आपकी जो सेल है, जो भी पैसा है वो हमें दे दो। तो ये इसको घसीट कर वो जनाब उस कमरे तक लेके जहाँ पे पैसा रखा जाता था। इसके साथ साथ जो दीगर स्टाफ था वहाँ पे कंप्यूटर पे बैठा हुआ 3-4 लोग थे जो कि इसके जूनियर्स इसके मातहत थे। तो उनको भी उन्होंने बांध के एक साइड पे कर लिया। अच्छा, उसके बाद इन्होंने जो जावेद अख्तर मालिक था उस वेयर हाउस का, उसको जनाब कहा कि जल्दी जल्दी निकालो, हमारे पास वक्त कम है। जैसा कि अमूमन जो डकैत या गैंगस्टर होते हैं वो यही कहते हैं कि उनका मकसद ये होता है कि टाइम ज़ाया ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा हम जो है ना माल बटोर कर वक्त पे निकल जाएं। तो इसने थोड़ी सी जो है ना वो टाल मटोल से काम लिया, क्योंकि पैसा जो है ना बड़ी मेहनत से कमाया जाता है। ये जो जावेद था तो उन्होंने इसकी टांग पर एक गोली मार दी। ये जो जरीफ है, बेसिकली जरीफ जो है ना ताहर जरीफ, इसके हाथ में गन थी। टांग में जब गोली मारी तो ये दर्द से चीखना शुरू कर दिया, लेकिन उन्होंने कहा जल्दी करो, अगर मजीद आपने वक्त ज़ाया किया तो मजीद आपको मारेंगे। तो फिर वो कुछ करने लगा जो जख्मी था जावेद अख्तर, तो इन्होंने दोबारा उसके गले पे गोली मार दी, यानी कि सीधा फायर कर दिया और कम से कम 3 फायर इसको लगे और ये लोग वहां से भाग गए, पैसे भी ले लिए। वहां पर जनाब पुलिस को इतला आ गई, पुलिस एम्बुलेंस तमाम लोग वहां पे आ गए। ये वहां से भाग चुके थे, सीसीटीवी में इनकी तमाम रिकॉर्डिंग आ चुकी थी। उसके बाद फिर इन्होंने ये जो जावेद अख्तर है इसको 5 या 6 दिन तक हॉस्पिटल रहना पड़ा कोमे में, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसको चोटें लग चुकी थी, जख्मी हो चुका था और बिल आखिर ये जख्मों की ताब ना लाते हुए 4-5वें दिन जाके इंतकाल कर गया। 4 बच्चे यतीम हो गए, इसकी अहलिया भी थी। और इतना बड़ा बिजनेस जो कि बड़ी मेहनत से बनाया जाता है, आपको भी पता है जो बाहर के मुल्कों में रहते हैं कि वहाँ पर एक 10 पाउंड की जो है ना दिहाड़ी लगाने के लिए भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो ये तो एक सारी स्ट्रगल करके इतना बड़ा बिजनेस बनाया था। अब आगे सुने, ये आदमी इस वारदात के 6 दिन बाद ताहर जरीफ जो है ये यूके से टिकट कराता है, पाकिस्तान आ जाता है। मीरपुर आज़ाद कश्मीर का इसका जो है ना ठिकाना है, यहाँ आ जाता है। जबकि इसके जो दूसरे साथी हैं 3 जो इसके साथ थे, उनमें 26 साला सूरज मिस्त्री, 23 साला लैमर वली और 54 साला संदरवान आल्टन, ये 3 लोग इसके गैंग में शामिल थे। ये तीनों पुलिस ने पकड़ लिए और इनको सजा हो गई, क्योंकि ये वहां से भागे नहीं थे, यूके छोड़ के नहीं गए थे। तो इनको सजा हुई जो ना 2016 में इसको सजा हो गई। जो था सूरज मस्ती, उसकी 23 साल जेल की सजा हो गई, क्योंकि उसको भी जो है ना वो काफ़ी उसको नाजायज़ असला रखने और वारदातें करने के ज़्यादा जो है ना उस पर मुकदमा थे। 23 साल के लिए उसको जेल भेज दिया गया। वली को 7 साल, जबकि आल्टन 6 बरस और 8 माह के लिए 6 बरस और 8 माह के लिए इसको जेल भेज दिया गया। उसके बाद पुलिस के लिए चैलेंज था, जो कि इसके जो साथी जो गिरफ्तार हुए थे उन्होंने बताया था कि हमारा सरगना था ताहिर जरीफ, जो कि पाकिस्तान भाग चुका है। पुलिस ने सारे रिकॉर्ड उसके लिए, उसके बाद पाकिस्तानी पुलिस से रब्ता किया
اور اس کی سٹرگل جاری رکھی. 2016 کا یہ واقعہ ہے. 2017 پھر 2018 جب آ گیا تو تب جا کے اس نے ایک آدھ پوسٹ وائرل کی. اس کو پتا تھا کہ شاید یو کے کی پولیس مجھے بھول چکی ہے تو اب میں جاتا ہی نہیں, پولیس وہاں جاؤں گا ہی نہیں اور یہاں موج مستی کرتا ہوں. اس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا. اس نے سوشل میڈیا پر کچھ پوسٹیں لگانا شروع کر دی اور بڑی جناب ہاتھ میں بندوقاں پھڑیاں, ہاں جی اسلحہ لہرا رہا ہے اور سوشل میڈیا پر وائرل کر رہا ہے. وہ جناب پتہ چل گیا یو کے والوں کو کہ اس کی لوکیشن ٹریس کی اور پتہ چلا یہ میرپور میں ہے. اس کی وہ جو اسلحہ والی ویڈیو تھی وہ انہوں نے پنجاب پولیس کو دی اور انہوں نے پھر اس کو اریسٹ کر لیا 2018 میں. جب اس کو اریسٹ کیا نا تو فوری طور پر اس کو یو کے لے جانا ٹھیک نہیں تھا کیونکہ ابھی تحقیقات ہونی تھی. تو اس کو حراست میں لے کے انہوں نے ایک خفیہ جگہ پہ رکھا پاکستان میں. وہاں پر ہی انہوں نے جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے وہ پاکستان کے جو خفیہ ادارے ہیں وہ انویسٹیگیشن کے جو ادارے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں برٹش ہائی کمیشن کے جو اہلکار ہوتے ہیں, ان تمام نے مل کر پاکستانی اور برٹش حکام نے مل کر اس سے انویسٹیگیشن کی. تو اس نے تمام جرائم کا جو ہے نا اقرار کر لیا اور اس کے بعد پھر پاکستان میں اس کے جو ہے نا اوپر قتل یا جو بھی اس کی دفعات لگتی تھی اس کے مطابق مقدمہ چلنا شروع ہو گیا. لیکن یو کے کا یہ اصول ہے کہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ جہاں بھی ان کا جو ہے نا مجرم ٹھہرا ہو کسی بھی طریقے سے اس کو وہاں سے منگوا لیا جاتا ہے. حالانکہ یو کے اور پاکستان کا آپس میں ملزمان کی جو لین دین ہے اس کا تبادلہ جو ہوتا ہے اس کا کوئی معاہدہ نہیں ہے. لیکن سم ہو کہ کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جن میں واقعی ریالٹی بہت قریب ہوتی ہے. آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ 100% اس میں کوئی ڈاؤٹ کی گنجائش نہیں ہوتی. تو پھر یہ ایک دوسرے سے ترلا منت آپ کہہ سکتے ہیں اعلیٰ حکام یعنی کہ پولیس والے ریکویسٹ کرتے ہیں تو وہ پھر جب سارے دیکھتے ہیں تو وہ بھیج دیتے ہیں ایک دوسرے کو دے دیتے ہیں. پاکستان بھی یو کے سے بڑے جو انٹرپول کے ذریعے لوگوں کو بلوا چکا ہے. یہ بندہ بھی جناب پاکستان نے جناب ایگری ہو گئے پاکستان والے کہ ٹھیک ہے جی آپ اپنا مجرم لے سکتے ہیں. واقعی اس پہ ہر چیز ثابت ہو چکی ہے. تو اسپیشل پھر جناب پولیس جو ہے نا یو کے کی وہ آئی اور اسپیشل طیارے کے ذریعے اس 31 سالہ طاہر ظریف کو لے کے وہ یو کے چلے گئے اور وہاں جاتے ہی اس پر جو پولیس نے تمام چیزیں سامنے رکھی ہوئی تھی پوری پلان کر کے ایک فائل تیار کر رکھی تھی. اس کو بھی صفائی کا موقع دیا گیا, وکیل کے ذریعے بھی اس کا کیس چلا اور کیس بڑا سیدھا تھا کیونکہ جو مرحوم مقتول جاوید اختر تھے ان کی جو بیٹی تھی اس نے بھی جناب کافی سوشل میڈیا پہ اور پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ میرے باپ کو ناحق مارا گیا ہے, ہمیں یتیم کر دیا گیا ہے, ہماری زندگی تباہ کر دی گئی ہے, اس لیے میں فوری طور پر انصاف چاہتی ہوں اور قاتل کو ہر صورت انصاف کے کٹہرے میں دیکھنا چاہتی ہوں. تو پولیس نے جناب جب اس کو پوری انویسٹیگیشن کر کے عدالت میں پیش کیا تو عدالت نے اپنی پروسیس اپنی کارروائی پوری کرتے ہوئے اس کو 30 سال کے لیے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیج دیا. یہ عمر قید بیسیکلی ہوتی ہے لیکن یہ عمر قید 25 سال کی بھی ہوتی ہے 20 سال کی بھی ہوتی ہے لیکن 30 درجے کی جو عمر قید ہے وہ سب سے زیادہ بھیانک اور لمبی ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس کی جو ایج ہے نا وہ اب اس نے 2016 میں اس کی 31 سال ایج تھی اور 2025 میں جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی تقریباً 40 سال کے لگ بھگ ایج ہوگی. تو 30 سال اس کو جو ہے نا جیل میں, تو 70 سال بعد اگر یہ زندہ رہا تو جیل سے باہر آئے گا. اس وقت زندگی جو ہے نا تقریباً ختم ہو چکی ہوتی ہے. آپ اندازہ کریں کہ انسان جب درندگی پر اتر آتا ہے تو وہ چند پیسوں کے لیے دوسروں کے گھر بھی تباہ کر دیتا ہے, اپنے بھی کر لیتا ہے, اپنے بچوں کو بھی یتیم کر دیتا ہے, دوسروں کے بھی کر دیتا ہے, اللہ کے حضور بھی مجرم. لیکن یہ دماغ سے آری لوگ ہوتے ہیں جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں. آپ اگر یو کے جا کے بھی ڈکیتیاں ہی کرنی ہیں تو لانت ایسی زندگی پر. یو کے جا کے آپ محنت بھی کریں گے تو لاکھوں کما لیں گے. میرے بہت سارے جاننے والے جو ہیں وہاں پہ ورکرز ہیں, برتن دھوتے ہیں کچن میں, حالانکہ ان کے پیسے کوئی زیادہ نہیں ہوتے, انڈر پے کام کرتے ہیں, ٹیکس پے نہیں کرتے, لیکن پھر بھی وہ پاکستانی لاکھوں کما لیتے ہیں. بیڑا گھر ایسے لوگوں کا جو نہ صرف وہاں جا کے پاکستانی کمیونٹی کو بدنام کرتے ہیں بلکہ جو دوسروں کی زندگیاں بھی تباہ کر دیتے ہیں. آپ حق حلال کی کھائیں. وہاں پر اگر اللہ نے آپ کو بھیجا ہے تو وہاں جا کے جرائم کی بجائے آپ وہاں پہ کوئی مزدوری کریں, اپنا کام کریں. 31 سال ابھی آپ کی ایج تھی اور آپ تو بہت کچھ کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے وہ حق حلال کا اور امن کا راستہ چننے کی بجائے یو کے جا کے بھی جو ہے نا کرائم کر کے اور خود کی زندگی تباہ کر دی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے ہر کو محفوظ رکھے جو دوسروں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں, دوسروں کے بچوں کو یتیم کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جہاں رہیں خوش رہیں. چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.